نام زیشان ہے اور یہ کہتا ہے کہ خداوند نے میرے زندگی میں سب سے بڑا یہ معجزہ کیا کہ میری زندگی ہی بدل دی. اور اس کلیسیا میں آنے کے بعد اس نے خداوند کو قبول کیا, اس نے بپتسمہ لیا, اور جب سے اس گھر میں آنا شروع کیا ہے خداوند نے اس کی زندگی میں معجزات کرنے شروع کر دیے. ہاللویا, زوردار تالیاں بجائیں یسوع کے جلال کے لیے.